बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 मई है और दिन है बुध का। आपके सामने 2 दिनों का अहवाल रखूंगा, 20 और 21 मई का, और फिर आपको बताऊंगा कि कल वफाकी हुकूमत की जानिब से एक सरेंडर किया गया है, लेकिन मैं उसको हलाल सरेंडर समझता हूँ, क्योंकि वो मुल्क की बेहतरी के लिए था, टेम्परेचर को नीचे लाने के लिए था, इदारों के दरमियान तसादुम को रोकने के लिए था। अच्छा, बहुत से लोग मेरी इस बात पर एतराज़ भी करेंगे, और ज़ाहिर है लोगों के अंदर इस वक्त गम और गुस्सा इतना ज़्यादा है कि लोग चाहते हैं कि सूरत हाल तसादुम की तरफ जाए, इदारे आमने सामने हों, आपस में लड़ें और कोई फैसला हो कि कोई एक जिसने सरवाइव करना है वो सरवाइव करे, और हालात बहुत ज़्यादा कशीदा हो जाएं। ये लोग चाहते हैं, लोगों में इतना गम और गुस्सा है, और लोग कहते हैं कि एक बार अदलिया जो है ना वो तहस नहस तबाह और बर्बाद कर दे। लेकिन दूसरी तरफ क्योंकि अहमद फरहाद साहब का मामला है, और ज़ाहिर है एक कोशिश मैं नुसरत जावेद साहब को सुन रहा था, उन्होंने दुरुस्त बात की। उन्होंने कहा कि देखें, कोशिश ये होनी चाहिए कि किसी तरह से वो वापस आएँ, और खुदा न खास्ता सूरत हाल उस नहज पर ना पहुँचे कि बिल्कुल कह दिया जाए कि जनाब वो नहीं है, और बिल्कुल ही वो मुकम्मल तौर पर गायब कर दिए जाएं। ये चीज़ भी दुरुस्त नहीं है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि चीज़ें थोड़ी सी नॉर्मलाइज हों, ख़ास तौर पर इस केस में। और अहमद फरहाद साहब जो शायर हैं, अदीब हैं, सहाफ़ी हैं, वो कम अज़ कम बाज़ियाब होने चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है चीज़ें इस वक्त इतनी ज़्यादा अदालती महाज पे चल रही हैं, और वैसे तो हम ये समझते हैं कि अदालतों को अपने पाँव पर खड़े होना चाहिए, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने पाँव पर खड़ी हो चुकी है। सिवाय आमिर फारूक साहब की अदालत के बाकी जो जजेज़ हैं, वहाँ से हम देखते हैं कि इंसानी हकूक़ के मामलात हों, आइन के मामलात हों, या पाकिस्तान के लोगों के राइट्स का मामला हो, इस्लामाबाद के लोगों के राइट्स का मामला हो, इनकी जुरिडिक्शन में जो चीज़ें आती हैं उनका मामला हो, तो वहाँ पे हमें बहुत सख्त ऑब्जर्वेशंस भी नज़र आती हैं, फैसले भी नज़र आते हैं, अहकामात भी नज़र आते हैं जजेस की जानिब से। जो 7 जजेस हैं उनकी जानिब से, जिनमें से 6 वो हैं जिन्होंने लेटर लिखा। लेकिन ये अब मामला ये है कि पहले 20 को जो इसे 20 से पहली समातें हैं, उन समातों का अहवाल तो मैं आपको मुसलसल अपडेट कर रहा हूँ और बता चुका हूँ। 20 की समात का मैंने आपको नहीं बताया था। पहले मैं आपको बताता हूँ कि 20 की समात पर ऐसा क्या हुआ था कि वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब को उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। और फिर कल क्या हुआ, और कल टेम्परेचर डाउन था और वफाकी हुकूमत ने सरेंडर किया, वो पॉजिटिव था। लेकिन सरेंडर के बाद क्या हुआ, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने जल्दी जल्दी रखता हूँ। देखें, 20 मई की समात में ये हुआ कि समात सुबह के टाइम हुई, और जब सुबह के टाइम समात हुई तो ईमान मज़ारी साहबा जो वकील हैं अहमद फरहाद साहब की फैमिली की, उन्होंने बताया अदालत को कि हफ्ते वाले दिन अहमद फरहाद के नंबर से कॉल आई उनकी फैमिली को, उनकी बीवी को, और कहा गया कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अपनी पिटीशन वापस ले लें तो अहमद फरहाद को हम घर भेज देते हैं। वो ये कहती हैं कि 3 ड्राफ्ट हमने एक्सचेंज किए, हमने भेजा, उन्होंने कहा ये एक्सेप्टेड नहीं है ड्राफ्ट, फिर दूसरा भेजा, फिर तीसरा भेजा, और तीसरे ड्राफ्ट पर हम इत्तफाक कर गए कि ठीक है, हम ये ड्राफ्ट, इस ड्राफ्ट के तहत दरखास्त दायर कर रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, अपनी पिटीशन वापस ले रहे हैं, आप अहमद फरहाद को घर भेज दें। वो ये कहती हैं कि हमने कमिटमेंट पूरी की, हमने पिटीशन वापस लेने की दरखास्त दायर की, लेकिन हमारे साथ धोखा हुआ है और अहमद फरहाद को वापस नहीं भेजा गया, और हमने दरखास्त भी दे दी थी कि हम केस वापस लेना चाहते हैं, लिहाजा अब हम अपनी इस दरखास्त को वापस लेते हैं कि हम पिटीशन वापस ले रहे हैं, अब हम ये केस लड़ेंगे। तो जब सुबह के टाइम समाअत हुई 9:30-10 बजे, तो अदालत ने कहा जी 3 बजे 20 मई को 3 बजे जो है वो सेक्रेटरी दिफा आ जाएं और सारे आ जाएं, और बड़ी सख्त ऑब्जर्वेशन हुई। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि 3 बजे जैसे ही समाअत का आगाज हुआ, तो मुनव्वर इकबाल दुगल साहब जो हैं, जो अटॉर्नी जनरल ऑफिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, वो आए, उन्होंने बताया कि सूरत हाल क्या है, और उन्होंने बताया कि ब्रिगेडियर फलकनाज साहब जो हैं वज़ारत दिफा की जानिब से वो आए हैं। ब्रिगेडियर फलकनाज साहब ने आकर बताया कि हमने ISI पर इल्ज़ाम है कि ISI ने उनको अगवा किया है, हमने ISI से पूछा और ISI ने इनकार कर दिया है। मोहसिन अख्तर कैनी साहब ने कहा कि आप तहरीरी तौर पर जवाब जमा कराएं, तहरीरी जवाब चाहिए, उसके ऊपर सेक्रेटरी दिफा के दस्तखत होने चाहिए, ज़बानी बात नहीं चले जी। अच्छा, दुगल साहब, मुनव्वर इकबाल दुगल साहब कोशिश करते रहे कि किसी तरह से टाइम मजीद मिल जाए, तो मोहसिन अख्तर कैनी साहब ने कहा कि आप मामला ISI और MI के दायरे इख्तियार से बाहर निकल गया है, तो ये दोनों की नाकामी है, तो रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत जो जिम्मेदार हैं वो जो सेक्रेटरी दिफा हैं वो हैं, और वो आ जाएं, वरना DGI और DGMI को हम बुला लेते हैं। उसके बाद दुगल साहब ने फिर गुजारिश की, तो मोहसिन अख्तर कैनी साहब ने कहा कि देखें, आप गुजारिश ना करें, कानून के मुताबिक काम करें। सेक्रेटरी दाखिला भी आए, उनको भी हम देखेंगे कि सेक्रेटरी दाखिला से भी हम पूछेंगे कि IB, CTD और पुलिस कैसे काम करती है। अगर इदारे इस काबिल नहीं है कि वो काम कर सकें, तो फिर हमें इन इदारों की जरूरत नहीं है। दुगल साहब ने कहा देखें जी, FIR दर्ज हो चुकी है, पुलिस तहकीकात कर रही है। तो मोहसिन अख्तर कैनी साहब ने कहा कि FIR करके कोई बहुत बड़ा एहसान किया है, और फिर उस पर उन्होंने कहा कि पहले बंदा उठाएं और फिर कहें कि जाकर पर्चा करा दो, और फिर एहसान जतलाया जाए कि हमने जो है वो पर्चा दर्ज कर दिया है। 365 की FIRs में बताएं कितने बंदे आज तक जो है
وہ جو ہے وہ واپس آئے تو اس کے بعد تحقیقات ہوئی اور منطقی انجام تک اس کو پہنچایا گیا۔ دوگل صاحب نے کہا دیکھیں جی اغوا کا کیس ہے، محسن اختر کیانی صاحب نے کہا کہ جب میں فیصلہ دوں گا تو یہ معاملہ اغوا سے کہیں اور چلا جائے گا، میں دونوں منسٹرز کو بلاؤں گا، پھر پرائم منسٹر کو بلاؤں گا، یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے کہ جب دل چاہا دروازہ کھٹکھٹایا اور بندہ اٹھا لیا، ڈالے بھیجے اور بندہ اٹھا لیا، یہ پریکٹس رکنی چاہیے۔ اگر 32 کلومیٹر کے شہر اسلام آباد میں ہمارے ادارے کام نہیں کر سکتے تو پھر ان کو رہنے کا کوئی حق نہیں۔ میں ابھی آپ کو وارن کر رہا ہوں کہ یہ فیصلہ بہت سخت آئے گا، اس فیصلے کا بہت سخت اثر ہوگا، اور اس کیس میں ہم نے ایگزامپل سیٹ کرنی ہے۔ ایک طرف آپ اس کی فیملی کو میسج بھجوا رہے ہیں کہ کیس واپس لو، اور دوسری طرف آپ آ کر کہہ رہے ہیں کہ بندہ آپ کے پاس نہیں ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا، دوگل صاحب نے کہا کہ سر ہم کورٹ آف لاء کے سامنے کھڑے ہیں، یہ جو باتیں ہیں ان کی طرف سے یہ اورل باتیں ہیں، زبانی باتیں ہیں۔ تو محسن اختر کیانی صاحب نے کہا کہ یہاں تو آپ روز کھڑے ہوتے ہیں، یہ اغوا برائے تاوان سے زیادہ سنگین جرم ہے، آپ منت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کیوں منت کرتے ہیں؟ قانون سیدھا ہے، جواب دے دیں۔ میں پوری کابینہ کو بلا کر یہاں بٹھاؤں گا اور فیصلہ کروں گا کہ ایجنسیز نے ملک چلائیں، کہ ایجنسیز کام کریں گی اور ملک چلائیں گی یا قانون کے دائرے میں کام ہوگا۔ یہ موٹی بات ہے۔ اگر ایجنسیز نے ملک چلانا ہے تو قانون بنا دیں تاکہ یہ بندے اٹھاتے پھریں، پھر جو مرضی ان کا دل کرے کرتے رہیں۔ اور اس کی میرا پیغام دے دیجیے گا کہ اب اس کی بیوی سے اس کی بات مت کرائیے گا، اس کی بیوی کو کال مت کیجیے گا۔ اگر ایسی بات ہوئی تو میں بہت سخت احکامات دوں گا۔ اور انہوں نے کہا کہ میں تو پہلے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ دہشت گرد ہے احمد فرحاد تو بتائیں دہشت گرد ہے، میں ابھی اس کی پیٹیشن ڈسمس کر دوں گا کہ یہ اس کیس میں مطلوب ہے، بات ختم ہو جائے گی۔ اور پھر اس موقع پہ یہ 20 مئی کو اصل یہ وہ سیکشن تھا جس پہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے پھر ریئیکٹ کیا۔ محسن اختر کیانی صاحب نے کہا ایس ایس بی آپریشن سے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے سیکٹر کمانڈر کا بیان ریکارڈ کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا جی ہم نے سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ لکھی ہے، ابھی بیان نہیں لیا۔ محسن اختر کیانی صاحب نے کہا کہ کل ان کا بیان لکھ کر لائیں۔ سیکٹر کمانڈر کوئی چاند پر رہتا ہے؟ کیا حیثیت ہے اس کی؟ ایک 18ویں گریڈ کا ملازم ہوگا، آپ لوگوں نے پتہ نہیں انہیں کیا بنا دیا ہے، ان کو ان کی اوقات میں رہنے دیں، مت ان کے تابع ہو جائیں۔ ملک چلے گا تو ان کے بغیر بھی چل جائے گا، ملک نے چلنا ہے تو ان کے بغیر بھی چل جائے گا، مت لوگوں کو اغوا ہونے دیں۔ یہ محسن اختر کیانی صاحب کے وہ سخت ترین ریمارکس تھے جن پہ بہت ریئیکشن آیا، اور اس پہ پھر اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہا کہ جی لاپتہ افراد کا معاملہ 40 سال سے ہے۔ ریمارکس میں ابھی دیکھ رہا تھا، بہت دکھ ہوا، تکلیف ہوئی۔ آئین نے اختیارات کا تعین کر دیا ہوا ہے، انتظامی کی کیا اختیارات ہیں، مقننہ کیا اختیارات ہیں، عدالتوں کی کیا اختیارات ہیں۔ ہیبیس کی پیٹیشن جب ہوتی ہے تو پھر اس کے بعد ایف آئی آر ہوتی ہے، ایف آئی آر کے بعد پولیس کو تحقیقات کرنی ہوتی ہیں۔ 60 سال سے یہی قانون نافذ ہے۔ ریمارکس دیکھ کر تکلیف ہوئی اور کہا گیا کہ ہم افسران کو، فوج کے افسران کو بلائیں گے، پھر سیکٹریز کو بلائیں گے، پھر وزراء کو بلائیں گے، پھر پی ایم کو بلائیں گے۔ عدالتوں کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے، جو بھی عدالت کا حکم ہونا چاہیے وہ تحریری ہونا چاہیے۔ یہ بات وہ کیوں کر رہے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ محسن اختر کیانی صاحب تحریری حکم جاری کریں، ہم جا کے وہ انٹر کورٹ اپیل میں عامر فاروق صاحب اور ایک اور جج سے وہ معطل کروا دیں گے، بات ختم۔ تو ریمارکس نہ دیں، حکم جاری کریں تحریری، تاکہ ہم اوپر جا کے عامر فاروق صاحب اور ایک اور جج سے معطل کروا لیں حکم۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عدالت تحریری حکم دے بجائے اس کے کہ سنسنی خیز خبریں باہر نکلیں، بے چینی پھیلے، یہ بہت نامناسب ہے۔ اور آرٹیکل 248 کے تحت انہوں نے کہا استثناء حاصل ہے، پرائم منسٹر کو کابینہ اور وہ باتیں کی، افواج پاکستان کا ذکر کیا، ان کی قربانیوں کا ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو لاپتہ افراد کا معاملہ ہے اس میں سینکڑوں لوگ ایسے ہیں جو بیرون ملک چلے گئے ہیں، کئی لوگ حملوں میں مارے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ان کا نام بھی لاپتہ افراد میں تھا۔ تو منصف کو جو ہے وہ متحمل مزاج ہونا چاہیے اور اس کو قلم کی طاقت سے فیصلے کرنے چاہیے، عقل اور شعور اور کے مطابق، اپنے حلف کے مطابق اور آئین کے مطابق۔ اور یہ عدالتی فیصلے موجود ہیں کہ پولیس کی تفتیش میں عدالتیں مداخلت نہیں کرتی۔ تو انہوں نے یہ ساری باتیں کی اور انہوں نے کہا کہ ہیلنگ ٹائم ہے اور فلاں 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 فلاں، یہ ساری باتیں ہو گئیں۔ 60 سال سے یہی قانون نافذ ہے۔ ریمارکس دیکھ کر تکلیف ہوئی اور کہا گیا کہ ہم افسران کو، فوج کے افسران کو بلائیں گے، پھر سیکٹریز کو بلائیں گے، پھر وزراء کو بلائیں گے، پھر پی ایم کو بلائیں گے۔ عدالتوں کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے، جو بھی عدالت کا حکم ہونا چاہیے وہ تحریری ہونا چاہیے۔ یہ بات وہ کیوں کر رہے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ محسن اختر کیانی صاحب تحریری حکم جاری کریں، ہم جا کے وہ انٹر کورٹ اپیل میں عامر فاروق صاحب اور ایک اور جج سے وہ معطل کروا دیں گے، بات ختم۔ تو ریمارکس نہ دیں، حکم جاری کریں تحریری، تاکہ ہم اوپر جا کے عامر فاروق صاحب اور ایک اور جج سے معطل کروا لیں حکم۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عدالت تحریری حکم دے بجائے اس کے کہ سنسنی خیز خبریں باہر نکلیں، بے چینی پھیلے، یہ بہت نامناسب ہے۔ اور آرٹیکل 248 کے تحت انہوں نے کہا استثناء حاصل ہے، پرائم منسٹر کو کابینہ اور وہ باتیں کی، افواج پاکستان کا ذکر کیا، ان کی قربانیوں کا ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو لاپتہ افراد کا معاملہ ہے اس میں سینکڑوں لوگ ایسے ہیں جو بیرون ملک چلے گئے ہیں، کئی لوگ حملوں میں مارے جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ان کا نام بھی لاپتہ افراد میں تھا۔ تو منصف کو
جو ہے وہ متحمل مزاج ہونا چاہیے اور اس کو قلم کی طاقت سے فیصلے کرنے چاہیے، عقل اور شعور اور کے مطابق، اپنے حلف کے مطابق اور آئین کے مطابق۔ اور یہ عدالتی فیصلے موجود ہیں کہ پولیس کی تفتیش میں عدالتیں مداخلت نہیں کرتی، تو انہوں نے یہ ساری باتیں کی اور انہوں نے کہا کہ ہیلنگ ٹائم ہے اور فلاں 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 فلاں، یہ ساری باتیں ہو گئیں۔